چپیتو میں دیکھتا ہوں اپنی قسمت پہ رشک ہوتا ہے مجھے مجھ سے زیادہ خوش قسمت اور کوئی نہیں ہوگا شریعت نے مجھے اجازت دے رکھی ہے کہ میں غلمانوں سے نکاح کر دوں مظہر تم سے کبھی شادی نہیں کرے گا بھاگ جاؤں یہاں سے یہ مت سمجھنا کہ تم سے ڈر جاؤں گی میں تمہارے ایک ایک کرتوت جا کر اس لڑکی کو بتا دوں گی بساتے دل آج شب 9:10 ہم اور آپ ہر پل ساتھ